خواتین کارکنان کی بھی بڑی تعداد یہاں پر پہنچی ہے اور جنہیں خواتین پولیس اہلکار ہیں انہوں نے آگے بڑھنے سے روک دیا ہے اور کئی خواتین کارکنان کو گرفتار. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ واٹر کینن کا استعمال شروع کر دیا گیا ہے کارکنان پہ اس وقت ڈی چوک میں, اور کارکنان جو یہاں پر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے, پولیس دیوار کو توڑنے کی کوشش کر رہے تھے, ان پر واٹر کینن کا استعمال شروع کر دیا گیا ہے اور لاٹھی چارج کا بھی لاٹھی چارج بھی شروع کر دیا گیا ہے. کارکنان جو ہے وہ یہاں سے نیب آفس پہنچنے کی کوشش کر رہے تھے اور اس وقت شدید نعرے بازی کر رہے ہیں کارکنان. پولیس کو یہ ہدایات دی گئی ہیں کہ کسی طرح بھی کارکنان کو آگے نہیں بڑھ